بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم. سیدنا ابو موسیٰ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اچھے اور برے ساتھی کی مثال عطر فروش اور لوہار کی سی ہے، عطر فروش سے خوشبو نہ بھیگنے دو گے تو خوشبو سونگ تو لوگے، جبکہ لوہار کی بھٹی کپڑے نہ بھی جلائے تو بدبو تو بہر حال ضرور پہنچے گی۔